حدود را حضور جانتے ہیں کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں انہیں خبر تمام دہر کا نقشہ حضور جانتے ہیں تمام دہر کا نقشہ حضور جانتے ہیں بروز ہر شفاعت کریں گے چن چن کر ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں اسی لیے تو ہر ایک بات ان سے پوچھتے تھے یہ جانتے تھے صحابہ حضور جانتے ہیں سکھائی بات یہ سرور ہمیں صحابہ نے سکھائی بات یہ سرور ہمیں جانتا ہے خدایا حضور جانتے ہیں ارے کہاں ہے عرش مولا بروز حشر شفاعت کرے بروز حشر شفاعت کریں گے چن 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 کر ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں ہر ایک غلام حضور جان